تم میرے فلم کی ہیروئن ہو وکی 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 میں نے فلم سائن کر لی وکی آئی ایم سو ہیپی وکی تمہارے ایک کیلنڈر شوٹ نے مجھے ٹاپ بینر کی ہیروئن بنا دیا وکی صرف 3 مہینے کی تو بات ہے اس کے بعد میں ٹاپ اسٹار اور تمہارا سپنا پورا کیا چیز ہے آتی ہے بلا دیتی ہے یاد کیا چیز ہے آتی ہے رلا دیتی ہے ڈائریکٹر کے ساتھ بزی ہے دیکھیے کیا کوئی فون آیا نو میم اس کو ایسے مت کرو کہ مجھے ارجنٹلی فون کر وہ ملاقات کے پل چاندنی رات کے پل دل میں اب تک دفن ہے ہنسی جذبات کے پل آج تنہائیاں ہیں کچھ نہیں آج کل ہری برسات میں یہ دل کو جلا دیتی ہے یاد کیا چیز ہے آتی ہے بلا دیتی ہے سمیتا نہیں سمیتا مت جاؤ سمیتا مت جاؤ سمیتا آ جاؤ واپس بے وفا تم ہوئے کیوں خفا تم ہوئے میں پریشان ہوں کیوں جدا تم ہوئے اب تو بس ہے گھڑی درد دل کو چھوئے سمیتا وکی پاگلوں کی طرح حرکتیں کر رہا ہے سمیتا عشق کی چوٹ تھی